बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप। आज की वीडियो में आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो तमाम स्टूडेंट्स के लिए है और उन वालिदैन के लिए हैं जिनके बच्चों के पेपर होने वाले हैं, और उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो अपने इन आने वाले पेपरों के लिए, इन आने वाले मुश्किल दिनों के लिए बहुत ही परेशान हैं और उन्हें समझ नहीं आ रही कि वो किस तरह से अपने सिलेबस को कवर करें कि उनका जो पेपर है वो अच्छे से अच्छा हो जाए। दरअसल नाजरीन, क्योंकि हमारे यहाँ ये रिवाज है कि पूरे साल की जो इंसान की मेहनत है उसका इम्तहान एक दिन में ही ले लिया जाता है, इसलिए क्योंकि सिलेबस बहुत ज़्यादा होता है तो स्टूडेंट्स चाहे वो सारा साल जितने मर्जी लायक स्टूडेंट्स रहे हों, जितने मर्जी उन्होंने टेस्ट दिए हों, लेकिन हर स्टूडेंट जो है वो इम्तहान से पहले घबरा रहा होता है कि उसने जितना भी किया है पता नहीं वो उसको आएगा या नहीं आएगा। तो नाजरीन, हमारी आज की वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही फ़ायदेमंद है स्टूडेंट्स के लिए, उनके वालिदैन के लिए। तो नाजरीन, वीडियो को आपने शुरू से लेकर आखिर तक लाजमी देखना है, किसी भी चीज़ को स्किप नहीं करना। ये चंद मिनट की वीडियो आपकी यकीन मानिए कि इन इम्तहान के दिनों में जब आप इंतहाई घबरा जाते हैं कि आप एक दिन की छुट्टी होती है सिर्फ पेपर्स के दौरान के, या 2 दिन का किसी भी पेपर में गैप आ जाएगा, कि आप किस तरह से फुल बुक को कंप्लीट करें, किस तरह से सिलेबस कवर करें, ये बहुत ही अहम वीडियो है आपके लिए। तो नाजरीन, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहली बात, एक बात याद रखिए, एग्जाम इज अ पार्ट ऑफ लाइफ बट नॉट लाइफ, इसलिए इस चीज को अपने जहन पर सवार करने की जरूरत नहीं है। सबसे पहली बात यह है कि स्टूडेंट क्या करते हैं, हमें टेंशन है एग्जाम की, हमें टेंशन है एग्जाम की, हमें टेंशन है एग्जाम की, ये बात कह कहकर अपने दिमाग को जो है वो इस कदर भर लेते हैं इसी चीज से कि वो पढ़ने के काबिल ही नहीं रहे। आपने पैनिक नहीं होना इम्तहान के हवाले से। पहले हम डिस्कस करते हैं उन कंडीशंस को जो कि आपके एक अच्छी तैयारी करने के लिए, सिलेबस को कवर करने के लिए ज़रूरी है। सबसे पहली चीज़, आपने सुबह उठते ही 5 मिनट लगाकर अपना टाइम टेबल बनाना है कि आपने आज के दिन में कितना सिलेबस कवर करना है। उस टाइम टेबल में आपने ये नोट डाउन कर लेना है कि आपने सबसे पहले कौन सी चीज़ें करनी है, और हमेशा अपना स्टडी का टाइम टेबल बनाते हुए जो मुश्किल चीज़ें होती हैं उन्हें पहले कीजिए, क्योंकि अगर आप आसान चीज़ें करते रहेंगे तो लास्ट में आपके पास मुश्किल चीज़ों के लिए टाइम कम बच जाएगा और फिर से वो दोबारा से नज़रअंदाज हो जाएंगी, जैसा कि आप साल से ही करते आ रहे होंगे कि आपने मुश्किल चीज़ें पहले ही कवर नहीं की। उसके बाद जो दूसरी सबसे अहम चीज़ है वो है आपकी इर्द गिर्द की जगह। आपने अपनी स्टडी स्पेस है उसको ऑर्गेनाइज करना है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि जिस जगह आप बैठकर पढ़ रहे हैं उसके इर्द गिर्द आपकी चीज़ें बिखरी हुई हैं, आपकी बुक्स बिखरी हुई हैं। सबसे बड़ी बात स्टूडेंट्स जो करते हैं कि अपने इर्द गिर्द इतना फैलाव कर लेते हैं किताबों का, वो समझते हैं कि इस तरह से होगा कि हम बहुत पढ़ रहे हैं, ये शो हो जाएगा कि हम बहुत पढ़ रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। जिंदगी के हर शोबे में तरतीब एक ऐसी चीज़ है जो कि इंसान को ज़हनी सुकून देती है। आपके इर्द गिर्द फैलाव नहीं होना चाहिए। आपने अपनी स्टडी स्पेस को ऑर्गेनाइज कर लेना है, और इस तरह से ऑर्गेनाइज करना है कि आप जिस बुक को पढ़ने बैठे हैं, आप जिस बुक के पेपर की तैयारी कर रहे हैं उसके रिलेटेड आपके पास हर चीज़ मौजूद हो। ये नहीं होना चाहिए कि 5 मिनट बाद आप फिर उठ रहे हैं कि अब आप पास्ट पेपर लेने जा रहे हैं, अब आप इसकी हैंडबुक लेने जा रहे हैं, इस बुक की अब आप नोट्स उठाने जा रहे हैं। जिस बुक का आप पढ़ने लगे हैं उसके रिलेटेड आपने तमाम की तमाम चीज़ें अपने पास रखनी है। नंबर 3 पे, बेस्ट टाइम टू स्टडी। रिसर्च ये साबित कर चुकी है कि सबसे अच्छा टाइम जो है वो पढ़ने के लिए, चीज़ों को याद करने के लिए, या बेहतरीन से बेहतरीन काम सरंजाम देने के लिए जो सबसे बेहतरीन टाइम है वो सुबह 4 बजे से लेकर 8 बजे तक होता है, क्योंकि इंसान का दिमाग जो है वो एक लंबी रेस्ट के बाद फ्रेश हो चुका होता है, और आप जिस चीज़ को भी याद करना चाहेंगे, जिस काम को भी करेंगे, आपको उसमें हमेशा कामयाबी मिलती है और आप उस काम को मुकम्मल कर लेते हैं। इसलिए आपने सुबह के अपने टाइम टेबल में 4 बजे से लेकर 8 बजे तक वो चीज़ें डालनी हैं जिनको आपने पहले डिले करते रहे हैं, मुश्किल लगती थी आपको, तो आपने सुबह के वक्त लाजमन उन्हें ही याद करना है। मिसाल के तौर पर आपकी कोई केमिस्ट्री की बुक है या फिजिक्स के न्यूमेरिकल हैं, मैथ के क्वेश्चन हैं, तो आपने इन्हें सुबह के वक्त ही करना है। चौथी सबसे अहम बात जो कि कंडीशन है कि अब आप अभी पढ़ने के लिए स्टार्ट नहीं हुए, ये आपको उससे पहले ये सारी चीज़ें करनी है। डिस्ट्रक्शन लेड्स टू डिस्ट्रक्शन,
یعنی کہ آپ نے ایسی وہ تمام چیزیں جن سے آپ کی توجہ پڑھائی سے ختم ہو جاتی ہے ان کو ختم کرنا ہے۔ پڑھنے سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، اپنے موبائل سے ایسی ایپس، ایسی ویڈیوز یا کچھ بھی جو بھی ہے آپ کے پاس، اگر یوٹیوب پہ آپ جا رہے ہیں، آپ ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، آپ کا ڈراماز میں انٹرسٹ ہے، ان تمام چیزوں کو آپ نے ختم کر دینا ہے۔ آپ نے ان تمام ایپ کو ڈیلیٹ کر لینا ہے، کوئی گیمنگ ایپ ہے، کوئی ٹک ٹاک ہے، ان تمام چیزوں کو آپ نے ختم کر دینا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی توجہ اس طرف مبذول ہو جاتی ہے اور آپ اسٹڈی کی طرف جو ہے وہ پھر دھیان نہیں دے پاتے۔ اور جو پانچویں کنڈیشن سمجھ لیں جو سب سے امپورٹنٹ بھی ہے اور عام طور پر اسٹوڈنٹس یہ نہیں کرتے اور یہی ان کی غلطی ہے سب سے بڑی، ٹیکس ریگولر بریک ڈیورنگ اسٹڈی۔ جی ہاں ناظرین، یہ ریسرچ سے ثابت ہو چکا ہے کہ انسان کا دماغ زیادہ سے زیادہ 45 سے 1 گھنٹہ تک ہی کسی بھی چیز کو ریفریشلی یاد کر سکتا ہے۔ اگر آپ مسلسل 1 گھنٹہ پڑھنے کے بعد دوبارہ سے اسی طرح سے پڑھتے جا رہے ہیں تو وہ جو آپ کا دماغ پہلے 45 منٹ یا 1 گھنٹے جب کام کر رہا تھا اس جیسا وہ دوسرے گھنٹے میں کام نہیں کرے گا۔ اس لیے چاہے آپ کے ایگزامز ہیں، چاہے آپ کو ایگزام میں صرف اور صرف ایک ہی چھٹی ہے، آپ نے ہر 45 منٹ یا پھر 1 گھنٹے کے بعد قریباً 15 منٹ بریک لازماً لینا ہے۔ اس بریک کے دوران آپ نے کوشش کرنی ہے کہ آپ ہر وہ اچھا کام کریں جس سے آپ خوش ہوتے ہیں۔ اس اچھے کام میں آپ کا موبائل بالکل بھی شامل نہیں ہے، کیونکہ ہم پہلے ہی یہ ڈسکس کر رہے ہیں ہم ویڈیو میں کہ موبائل پہ کیونکہ ہر ایسی چیز ہے جس میں ہم سوچتے ہیں کہ صرف 5 منٹ یوز کرنا ہے، لیکن وہ ہمارے اگلے 5 اور پھر اگلے سے اگلے 5 سارے ہی 5 منٹ لیتی جا رہی ہوتی ہے اور ہمارے اسی طرح سے 2 سے 3 گھنٹے ضائع ہو جاتے ہیں۔ مثال کے طور پر آپ کوئی جو ہے وہ کرکٹ کھیل لیں، بیڈمنٹن کھیل لیں یا پھر کوئی چیز کھا لیں، پسندیدہ خوراک کھائیں اپنی جس سے آپ کو خوشی ملتی ہے۔ ناظرین، اور لاسٹ والی کنڈیشن جو کہ آپ نے اسٹڈی کے دوران اپنانی ہے وہ یہ ہے کہ نو جنک فوڈ، نو آؤٹ سائڈ فوڈ۔ جی ہاں ناظرین، آپ نے اپنا پیزا، برگر، شاورما اس طرح کی تمام خوراک کو ڈیورنگ ایگزام نگلیکٹ کر دینا ہے، انہیں بالکل بھی نہیں کھانا، چاہے آپ کا جتنا مرضی من کرے۔ آپ نے صرف اور صرف اپنے گھر کا پکا ہوا ہی کھانا کھانا ہے۔ یہ ناظرین کیوں ہے؟ کیونکہ جو فاسٹ فوڈ ہے، جو جنک فوڈ ہے، وہ ہمارے مائنڈ کو جو ہے وہ لیزی کر دیتا ہے اور ہمیں تو اپنا مائنڈ ایکٹیو اور ریفریش چاہیے کیونکہ ہمارے ایگزام چل رہے ہیں اور ہمیں زیادہ سے زیادہ اسٹڈی کرنی ہے۔ ناظرین، اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ شاید یہ جو کنڈیشنز ہیں یہ اہم نہیں ہیں، لیکن یقین مانیے اگر آپ نے ان کنڈیشنز پر 2 دن صرف 2 پیپروں میں عمل کر لیں، یقین مانیے آپ کا جو پورا سال کا پڑھا ہوا ایک طرف اور ان کنڈیشن کو آپ رکھ کر جو پڑھ رہیں گے انشاءاللہ آپ کو وہ زیادہ یاد ہوگا اور آپ کے پیپر میں کام بھی آئے گا۔ ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں پڑھنے کا طریقہ کیا ہے کہ آپ کا سارا سلیبس کور ہو جائے۔ پیپر کے دوران ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے، ڈونٹ ریڈ ایوری تھنگ۔ جی ہاں ناظرین، بک میں جو دیا ہوا ہے وہ لازماً نہیں ہے کہ سارے کا سارا ہی ہمیں یاد کرنا ہے اور سارے کا سارا ہی امپورٹنٹ نہیں ہوتا۔ اب ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ یہ امپورٹنٹ ہے؟ اپنے ٹیچر سے رہنمائی لیں۔ اور سب سے بڑی بات آپ کو کیسے پتہ چلتا ہے کہ یہ چیز امپورٹنٹ ہے؟ تب جب آپ ٹیسٹ دیتے ہیں۔ آپ دیکھیں کہ جو کویسچن ٹیسٹ میں آئے ہیں، کیونکہ جو ٹیچر آپ کو پڑھا رہا ہے اس کا کوئی 2-3 سال کا تجربہ ہے اور اسے پتہ چل چکا ہے کہ یہ کویسچن امپورٹنٹ ہے اور وہ ہمیشہ ٹیسٹ میں وہی کویسچن دیتے ہیں۔ اور ناظرین، نمبر 2 پہ پریویس پیپرز۔ یقین مانیے اگر آپ ڈیورنگ ایگزام کے دنوں میں صرف اور صرف اپنا اسٹڈی کے ساتھ نارملی پریویس پیپر کے کویسچنز کو دیکھ لیں، آپ کو 50 to 70% اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کو کل کے پیپر میں کیا آنے والا ہے، کیونکہ پریویس پیپر میں سارے کے سارے آپ کو امپورٹنٹ کویسچنز کا پتہ چل جاتا ہے اور اس طرح سے جو ہے وہ آپ زیادہ اچھے سے اپنا پیپر تیار کر پاتے ہیں۔ 3rd نمبر پہ جو چیز آتی ہے وہ ریوائز ریگولرلی ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ کیسے ممکن ہے، کل ہمارا پیپر ہے، آج ہم ریوائز کیسے کر لیں؟ ہمیں تو بس یہ ہوگا کہ ہم جو ہے وہ 1 دن پہلے ہمیں جو چھٹی ہے اس میں ہم ساری بکس کو ایک دفعہ بس پڑھ لیں، تو ایسے کور نہیں ہونے والا، کیونکہ آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ چیزیں امپورٹنٹ ہیں، یہ چیپٹر امپورٹنٹ ہے۔ تو آپ نے جو صبح 3 چیپٹر پڑھے ہیں وہ آپ نے بعد میں بریک لینے کے بعد ان کو کوشش کرنی ہے کہ 15 سے 20 منٹ میں ان کو ریوائز کریں۔
یہ جو آپ کی دوسری دفعہ ریویژن ہوگی یہ دراصل آپ کے اس صبح 3 گھنٹے کے کام پر ایک نئی لیئر چڑھا دے گی، جس سے آپ کو وہ مستقل طور پر یاد ہو جائیں گے اور آپ کو ایسا نہیں ہوگا کہ کل آپ پیپر میں لکھنے بیٹھیں گے اور ایسے اسٹوڈنٹ جو ہے وہ شکایت بھی کرتے ہیں کہ ہم لکھ رہے تھے اچانک سے ہمیں وہ پوائنٹ بھول گیا۔ دراصل یہ اسی چیز کا نتیجہ ہے جو آپ نے نہیں کی، اور وہ ہے دراصل ریویژن، جو آپ نے ریویژن نہیں کی۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو ان تمام سٹیپس کے بارے میں بتایا ہے جن کو فالو کرتے ہوئے آپ ڈیورنگ ایگزام اتنی اچھی پریپریشن کر سکتے ہیں کہ اگر آپ پورا سال بھی اتنے اچھے سے نہیں پڑھ سکے، لیکن اگر آپ اس ٹائم ٹیبل کو فالو کریں اور باقاعدہ دل لگا کر محنت کریں تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو کے لیے ہماری آپ سے درخواست ہے کہ اس کو لازماً نیکسٹ کسی کے ساتھ بھی شیئر کریں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے کلاس فیلو کے ساتھ لازماً شیئر کیجئے تاکہ وہ اس اسٹڈی ٹائم ٹیبل کو فالو کر کے اچھے سے اچھے مارکس لے سکیں۔ والدین کے ساتھ شیئر کیجئے تاکہ وہ اپنے بچوں کو جو ہے وہ یہ اسٹڈی ٹائم ٹیبل فالو کروا سکیں۔ ناظرین، امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو ہماری آپ کو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ ہمیں دیجیے اجازت، اپنا رکھیے خیال، اللہ نگہبان۔